حاضرین ناظرین عملہ جشن نزول قرآن ناظرہ نے کہا کہ اپنی پیشبت جو کلام جی شیر نہیں سنوں ادھر اللہ پیشبت اور محمد و آل محمد بآواز بلند صلوات اللہم صل علی محمد و آل محمد تسلو فی نم لا شے ید بین مو قرآن شافی دا تفروان بے میں پڑھو